میں چند اشعار نعت و منقبت کے اور فرمائش کے طور پر سماعت فرمائیں۔ حضور سرکار مفتی اعظم ہند علیہ رحمۃ الرضوان کے نام کی چند اشعار۔ کہ کچھ ایسا کر دے میرے کردگار آنکھوں میں کچھ ایسا کر دے میرے کردگار آنکھوں میں ہمیشہ نقش رہے روح یار آنکھوں میں، کہ وہ نور دے میرے پروردگار آنکھوں میں، وہ نور دے میرے پروردگار آنکھوں میں، کہ جلوہ گل رہے رخ کی بہار آنکھوں میں کہ جلوہ گل رہے رخ کی بہار آنکھوں میں، اور انہیں نہ دیکھا تو کس کام کی ہے یہ کہ دیکھنے کی ہے ساری بہار آنکھوں میں کہ دیکھنے کی ہے ساری بہار آنکھوں میں، پوچھتے ہو مجھ سے کہ کس کی امت ہو، کہ فرشتوں پوچھتے ہو مجھ سے کہ کس کی امت ہو، ارے لو دیکھ لو یہ ہے تصویر یار آنکھوں میں لو دیکھ لو یہ ہے تصویر یار آنکھوں میں، اور پیا جو جام محبت گیا اپنے نوری، پیا جو جام محبت گیا آپ نے نوری، ہمیشہ اس کا رہے گا خمار آنکھوں میں ہمیشہ اس کا رہے گا خمار آنکھوں میں، وہ نگاہ مفتی اعظم کی ہے یہ جلوہ گری، نگاہ مفتی کی ہے یہ جلوہ گری، کہ چمک رہا ہے جو اختر ہزار آنکھوں میں چمک رہا ہے جو اختر کروڑ آنکھوں میں، نگاہ مفتی اعظم کی یہ جلوہ گری، چمک رہا ہے جو اختر ہزار آنکھوں میں، اور حضور اشرف سمنا کے فیض کا ہے اثر، حضور اشرف سمنا کہ فیض کا ہے اثر، کہ چمک رہا ہے جو مدنی ہزار آنکھوں میں چمک رہا ہے جو مدنی کروڑ آنکھوں میں، ہاں نگاہ
گری کے چمک رہا ہے جو اختر ہزار آنکھوں میں، اور حضور اشرف سیمنا کے فیض کا ہے اثر کہ چمک رہا ہے جو مدنی کروڑ آنکھوں میں، چمک رہا ہے جو مدنی ہزار آنکھوں میں، اترے بطول سے واللہ دکھائی دے سے گنبد خضرا دکھائی دیتا ہے، دیتا ہے وہاں سے گنبد خضرا دکھائی دیتا ہے، وہاں سے دیکھو تو جنت کی نیچے دکھتی ہے، کہ وہاں سے دیکھو تو جنت بھی نیچے دکھتی ہے، ارے مزار سیدہ ہو چا دکھائی دیتا ہے، دیتا ہے مزار سیدہ ہو چا جتنا بھی دنیا میں کھا رہے ہیں لوگ، اناج جتنا بھی دنیا میں کھا رہے ہیں لوگ، ارے یہ سارا زہرا کا صدقہ دکھائی دیتا ہے، دیتا ہے یہ سارا زہرا کا صدقہ دکھائی دیتا ہے، یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے، یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے، یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے، زمانہ جتنا لنگر کھا رہا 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 ہے، یہ سارا زہرا کا صدقہ دکھائی دیتا ہے، اور بطول نہ بھی چلائے تو چکی چلتی ہے، حسن کا جھولتا جھولا دکھائی دیتا ہے، دیتا ہے حسن کا جھولتا جھولا دکھائی دیتا ہے، کہیں پہ غوث گئے یا زہرا تمہارے بیٹوں میں، تو کہیں پہ خواجہ و داتا دکھائی دیتا ہے، یہ سارا زہرا کا صدقہ دکھائی دیتا ہے، السلام علیکم، السلام علیکم۔